عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. محترم السامعين الكرام، زکوٰۃ کے احکام اور مسائل کے تعلق سے آج کی اس تیسری کڑی میں ہم معلوم کریں گے کہ زکوٰۃ نہ دینے کے نقصانات کیا کیا ہیں. گزشتہ کڑی میں ہم نے معلوم کیا کہ زکوٰۃ دینے کے فوائد کیا کیا ہیں. آج معلوم کریں گے کہ زکوٰۃ کے نقصانات کیا کیا، زکوٰۃ نہ دینے کے نقصانات کیا کیا ہیں. حضرات، جیسے کہ ہم نے شروعات میں معلوم کیا کہ زکوٰۃ نہ دینے والوں سے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ نے جنگ کا اعلان کیا، تو معلوم یہ ہوا کہ جان بوجھ کے زکوٰۃ نہ دینے والے گویا کہ شرعی اعتبار سے گہرائی سے دیکھا جائے تو اسلام سے وہ لوگ خارج بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ جنگ عام طور سے مشرک اور کافروں سے کی جاتی ہے. حضرات، اسی طرح سے زکوٰۃ ادا نہ کرنے والوں کے لیے یہ وعید رب نے سنائی ہے. سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِ هُوَ خَيْرٌ لَّهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَّهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. زکوٰۃ ادا نہ کرنے کا ایک بنیادی سبب ہوتا ہے مال سے لگاؤ، محبت اور بخیلی و کنجوسی. بخیلی اور کنجوسی کرنے والوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس مال کو قیامت کے میدان میں اس کے لیے طوق بنا کر ڈال دیا جائے گا اور اس کے ذریعے اس کو عذاب دیا جائے گا. ساتھ ہی ساتھ سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 34 اور 35 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، والذین یکنزون الذهب والفضہ ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب اليم. وہ لوگ جو سونا اور چاندی کو سینت سینت کر رکھتے ہیں، اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے ہیں، ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو. اور یہ عذاب کیا ہیں؟ آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یوم یحمى علیہا فی نار جہنم، جس دن جہنم کی آگ میں ان چیزوں کو تپایا جائے گا، سونا، چاندی، روپیہ، پیسہ، زمین، جائیداد، تجارت کے سامان، جو بھی آپ نے رکھا ہے، زیورات، اللہ کے راستے میں آپ نے زکوٰۃ اس کی ادا نہیں کی، ان چیزوں کو آگ میں تپایا جائے گا. جہنم کے آگ میں تپانے کے بعد، فتکوا بہا جباہم و جنوبہم و ظہورہم، اور پھر ان کے چہروں کو، ان کے بازوؤں کو، ان کے پہلوؤں کو، ان کے پیشانیوں کو داغا جائے گا اور کہا جائے گا، ھذا ما کنزتم لانفسکم، یہ وہ چیز ہیں جس کو تم نے ذخیرہ کے طور پر دنیا میں جمع کر کے رکھا تھا سیت سیت کے، فذوقوا ما کنتم تکنزون، جو تم نے کنز بنا کر رکھا تھا ان کا مزہ چکھ لیا کرو. حضرات، اہل علم نے لکھا ہے، کنز وہ ہے جس مال کی زکوٰۃ ادا نہ کی جائے
اور وہ مال جس کی زکوٰۃ ادا کر دی جائے وہ کنز نہیں ہے۔ زکوٰۃ روک لینا علامت کفر و شرک اور موجب ہلاکت ہے، موجب ہلاکت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ حمیم السجدہ آیت نمبر 6 اور 7 میں بیان فرمایا، فَوَيْلُ لِلْمُشْرِكِينَ، ہلاکت و بربادی ہے مشرکین کے لیے۔ کون ہے مشرک، کون ہے کفر کافر اور جن کے لیے ہلاکت و بربادی ہے؟ اللہ نے فرمایا، الذین لا یؤتون الزکاۃ، وہ لوگ جو زکوٰۃ ادا نہیں کرتے ہیں اور یہ کافر بھی ہیں۔ آگے اللہ نے فرمایا، وہم بالآخرت ہم کافرون، اور یہی لوگ آخرت کے انکاری ہیں، کفر کرنے والے ہیں۔ حضرات، ابھی ہم نے معلوم کیا کہ بنی اسرائیل کے 3 آدمی کو اللہ تعالیٰ نے آزمانا چاہا، آزمانا چاہا، ایک اندھا ہے، ایک برس کی بیماری میں مبتلا اور گنجا، تینوں میں سے جس نے مال کے صدقہ اور زکوٰۃ ادا کیا وہ نجات پایا، اور باقی 2 کو ہلاک و برباد کر دیا گیا، مال بھی تباہ ہوا، وہ بھی ہلاک و برباد ہوا۔ معلوم ہوا کہ زکوٰۃ نہ دینا، صدقہ تو خیرات نہ کرنا، یہ موجب ہلاکت بھی ہے، کفر اور شرک کی علامت بھی ہے۔ حضرات، زکوٰۃ ادا نہ کرنے والے پر اللہ اس کے رسول کی لعنت ہے، وہ ملعون ہے انسان، سبحان اللہ۔ تابعی مسروق رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں، حضرت عبداللہ بن مسعود نے فرمایا کہ آکل ربا و موکلہ، سود کھانے والا اور کھلانے والا، سود پر گواہ رہنے والا، سودی کاروبار سے ریلیٹڈ کسی بھی طرح کا کچھ بھی انوالومنٹ جس کا ہے، اس پر اللہ کی لعنت ہے۔ اور آگے کچھ بیان کرتے ہوئے فرمایا، ولا بالصدقہ، اور وہ انسان جو زکوٰۃ نہیں دیتا ہے، روک لیتا ہے، ٹال مٹول کرتا ہے، ایسا انسان پر اللہ اس کے رسول کی لعنت ہو۔ اور حضرت علی سے روایت ہے، صراحت کے ساتھ نبی نے فرمایا، لعن رسول اللہ و مانع الصدقہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں بہت سارے گناہوں پر لعنت کی ہے، ساتھ ہی ساتھ یہ فرمایا، و مانع الصدقہ، زکوٰۃ روکنے والے پر بھی اللہ کی لعنت ہو۔ حضرات، زکوٰۃ نہ دینے والوں کا عبرتناک انجام دنیا والوں نے دیکھا ہے، دنیا والوں نے دیکھا ہے۔ آپ سورۃ القلم کا مطالعہ فرمائیں تو آپ کو معلوم ہوگا اصحاب الجنہ، باغ والوں کا واقعہ، کیا واقعہ ہے؟ مختصراً قدیم زمانے میں ایک آدمی تھا جو باغ کی کٹائی کے وقت فوراً زکوٰۃ ادا کر دیا کرتا تھا۔ غریب، مساکین، فقارا وہاں پہنچ جایا کرتے تھے، وہ باغ کے پاس سے ہی ان کا حق ادا کر دیا کرتا تھا۔ جب وہ انسان انتقال کر گیا، اس کے اولاد نے مشورہ کیا کہ کیوں نہ ہم لوگ راتوں رات کھیتی کاٹ لیں، اور تاکہ یہ جو غریب لوگ آ پہنچتے ہیں دن کے ٹائم پہ، دن کے وقت میں، ان سے ہم محفوظ ہو جائیں، ہم مال کو بچا لیں گے۔ جب انہوں نے غرابا اور مساکین کا حق دینے سے انکار کیا، زکوٰۃ دینے سے انکار کیا، صدقہ دینے سے انکار کیا، سازش کی، ٹال مٹول بہانہ شروع کیا، راتوں رات یہ لوگ کھیتی کاٹنے کے لیے نکلے، باغ کاٹنے کے لیے نکلے، ان کو پتہ نہیں چلا باغ کہاں ہے، ان کے باغ کو اللہ تعالیٰ نے تہس نہس کر دیا، تباہ و برباد کر دیا، تباہ و برباد کر دیا۔ واقعہ اب جانتے ہیں۔ حضرات، زکوٰۃ روکنے والوں کے لیے جہنم کی وعید سنائی گئی ہے۔ نبی نے فرمایا، مانع الزکاۃ یوم القیامۃ فی النار، زکوٰۃ روکنے والے قیامت کے میدان میں جہنم میں ہوں گے۔ ساتھ ہی ساتھ زکوٰۃ ادا نہ کرنے سے قحط سالی لاحق ہوتی ہے، مہنگائی بڑھتی ہے، قحط سالی آتی ہے، بارش کو روک لیا جاتا ہے۔ نبی نے فرمایا، وَلَمْ يَمْنَعُوا زَكَاةَ أَمْوَالِهِمْ إِلَّا مُنِعُوا الْقَطْرَ مِنَ السَّمَاءِ، آسمان سے بارش کو روکنے کا سبب ہے کہ جو لوگ زکوٰۃ روکتے ہیں، قحط سالی میں مبتلا ہونے کا ذریعہ ہے۔ نبی نے فرمایا، مَا مَنَعَ قَوْمٌ الزَّكَاةَ إِلَّا ابْتَلَاهُمُ اللَّهُ بِالسِّنِينَ، اگر کوئی قوم زکوٰۃ کو روک لیتی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو قحط سالی میں مبتلا کر دیتا ہے۔ حضرات، اسلامی حکومت ہو تو زبردستی
حاکم وقت زکوٰۃ وصول کر سکتا ہے، اور جو لوگ زکوٰۃ جان بوجھ کے نہیں دیتے ہیں زبردستی وصولی کے ساتھ ساتھ ایکسٹرا جرمانہ بھی ان پر عائد کیا جا سکتا ہے۔ نبی سے حضرت باز بن حکیم روایت کرتے ہیں، وہ اپنے باپ سے، وہ اپنے دادا سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں، نبی نے فرمایا من آتاہا، جو آدمی یہ زکوٰۃ ادا کر دیں، زکوٰۃ ادا کر دیں خوشی با خوشی، تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اس کے لیے اجر ہیں۔ ومن منعها فإن آخذوها والشطر مالي، اور جو انسان اس کو روک لیں ہم زکوٰۃ بھی لیں گے اور اس کے آدھا مال بھی ضبط کر لیں گے۔ حضرات، زکوٰۃ نہ ادا کرنے والوں کے بے شمار نقصانات ہیں اور زکوٰۃ ادا کرنے کے بے شمار فوائد ہیں، ابھی ہم نے معلوم کیا ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو زکوٰۃ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔